बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सत्ती। प्रोग्राम में मेरे साथ होंगे जनाब इज़्ज़त माब खावर घुमन साहब, जनाब हसन अयूब खान साहब और चौधरी गुलाम हुसैन साहब। और बात यह है कि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान की कोशिशें काविशें यही रहीं कि किसी तरीके से ये जो सीज़ फायर है ये मुस्तकिल जंग बंदी में तब्दील हो जाए और ये जंग के खात्मे में तब्दील हो जाए, और उसकी वजह से ज़ाहिर है कि ईरान पर से सैंक्शंस हटें, फिर मामलात हल हों। ये जो इकॉनमी एक फंस के रह गई है, और सिर्फ पाकिस्तान की नहीं बल्कि ग्लोबल इकॉनमी, बिकॉज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस जो है वो इस वक्त बंद है एक तरह से, और जब वो खुलेगी तो वहाँ से तेल की ट्रांसपोर्टेशन शुरू होगी, और तेल जब आना शुरू होगा तो फिर मसाइल हल होंगे, लेकिन इट विल टेक सम टाइम। लेकिन अब हुआ यह है कि सालिसी की कोशिशें रहीं। ये अलग बात है कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मना कर दिया गया कि जी 18 घंटे के सफ़र करके मैंने कुशनर और विटकॉफ को नहीं भेजना, तो ईरानियों को अगर बात करनी है तो हमसे बराह रास्त रब्ता कर लें। लेकिन इसी असना में हमने देखा कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान आए, फिर पाकिस्तान से ओमान गए, मस्कत गए, फिर उसके बाद फिर पाकिस्तान वापस आए। और फिर एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें यह है कि मस्कत जाके क्या वहाँ के हुकाम से मुलाकात करनी थी, क्योंकि डिप्लोमेसी में एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है कि बज़ाहिर जो चीज़ें सरफेस पे नज़र आ रही होती हैं, बीनीथ द सरफेस और भी काफ़ी कुछ चल रहा होता है। साथ ही एक और मामला जो एक वाइट हाउस के करस्पॉन्डेंट्स का जो एक डिनर होता है हिल्टन होटल में, वहाँ पर एक बाहर बॉल रूम के बाहर एक हमले की एक कोशिश हुई, और ट्रंप साहब ने कहा कि ये उनके ऊपर हमले की कोशिश थी, तो उसको भी ज़रा सा हम बात करने की कोशिश करेंगे। तो जनाब खावर घुमन साहब, इब्तदाई तौर पर ये मैं जानना चाहूँगा कि ये जो डिप्लोमेसी है उसकी कई लेयर्स होती हैं। ज़ाहिर है कि बैक चैनल डिप्लोमेसी का हम सुनते थे, ख़ासतौर पर इंडिया और पाकिस्तान के तनाजुर में। आप ज़्यादा बाखबर इस्लामाबाद में रहते हैं, और उसके लिए था कि जब सरफेस पे कुछ नज़र नहीं होता था तो पसे पर्दा चीज़ें हो रही होती थी। अभी ये बजाय ये लग रहा है कि अब्बास इराक़ची पाकिस्तान दौरे के बाद मस्कत पहुँचे, और उसी दौरान ट्रंप ने कहा कि मैंने कुशनर और विटकॉफ को नहीं भेजना। तो ये एक इंप्रेशन आया कि जो मुज़ाकरात की कोशिशें दम तोड़ गई हैं। लेकिन इराक़ची साहब का वहां से वापस पाकिस्तान आना, ये क्या इंडिकेट करता है? और दूसरा, क्या मस्कत में सिर्फ ओमानी हुकाम से मुलाकातें हुई होंगी? पसे पर्दा और भी काफी कुछ हो सकता है। बहुत शुक्रिया। देखिए, सबसे पहले तो अम्मान ने ही होस्ट की थी जो लास्ट राउंड ऑफ इनकी टॉक्स हुई थी, आपको याद होगा जी, आई रिमेंबर, और जो कि बिल्कुल कामयाबी के करीब थी, और उसके बाद फिर अमेरिका ने इजराइल के कहने के ऊपर वो हमला कर दिया था ईरान के ऊपर। मेरी नज़र में अगर मैं थोड़ा बहुत हम पढ़ रहा हूँ ओवर द वीकेंड, जो इंटरनेशनल मीडिया को मुख्तलिफ लोगों से बात हो रही है, एक सर्टन सतह के ऊपर ना ये मुज़ाकराती अमल कामयाब हो चुका हुआ है। ज़ाहिर इसके ऊपर आपका सवाल होगा वो कैसे। प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा है कि जी अगर मैं इनको नहीं भिजवा रहा कुशनर और विटकॉफ को, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं ईरान के ऊपर हमला करने का सोच रहा हूँ, तो मैं ईरान के ऊपर हमला करने का नहीं सोच रहा। इसका मतलब यह है कि अब एक इंडेफिनेट सीज फायर रहेगी, नंबर वन। नंबर टू, हम देख रहे हैं कि पिछले 3-4 दिन से इंक्लूडिंग तेहरान जो है, तमाम जो मिडल ईस्ट के ममालिक हैं उनके एयरपोर्ट्स फुली फंक्शनल हो गए हैं। जब तेहरान का एयरपोर्ट, वहां से इंटरनेशनल फ्लाइट्स अगर जा रही हैं, तो इसका मतलब यह है कि किसी ना किसी सतह के ऊपर कम्युनिकेशन हो गए हैं कि भैया आप भी काम चलाएं और काम दुनिया को थोड़ा नॉर्मलाइजेशन की तरफ बढ़ने दें। अब ना हुर्मुज़ ज़ाहिर है क्रिटिकल है दुनिया की एनर्जी के लिए। इतलात ये आ रही हैं कि वहां से भी जहाज निकल रहे हैं और कुछ मंजिलों की तरफ वो पहुंच रहे हैं। चाइना के तो वैसे ही जा रहे हैं, चाइना के उसके अलावा भी वो कुछ ना कुछ है, देयर इज सम सॉर्ट ऑफ अंडरस्टैंडिंग के जहाज वहां से कुछ ममालिक के तेल लेके निकल रहे हैं। ठीक है। सो अब जो पहले दिन से हम बात कर रहे हैं कि अमेरिका की एक पोजीशन है, प्रेसिडेंट ट्रंप की, दुनिया का बड़ा मुल्क, उसका ताकतवर तरीन सदर, उसने कुछ बढ़के मारी हुई हैं। तो अब उसने देखे एक जो पोजीशन ली हुई है, उसने अगर उससे नीचे आना है तो ही नीड्स टाइम, ताकि यह ऐसा ना हो कि वो जो टैकोस के ऊपर एक लगा हुआ है तमगा के जी ट्रंप ऑलवेज चिकन आउट, तो वो ये कह रहा है कि कुछ चीजें इस तरह हो जाएं कि उसकी फेस सेविंग जो मेरे पास इतलात हैं वो यही है कि ईरानियंस ये कह रहे हैं कि हुजूर वाला जनाब आला, हमने आपने हुर्मुज़ खोल दी थी, आपने ब्लॉकेड लगा दिया, आप ब्लॉकेड खोलें जो बज़ाहिर जो लगा हुआ है, और आपने हुर्मुज़ ऑलरेडी हमने कहा था कि आप खोलेंगे तो हम खोल देंगे, हम तो पहले ही खोली थी, तो वो खोले। उसके बाद फिर बाकी जो मामला है, अब देखिए ना, हर मौके के ऊपर अब न्यूक्लियर के ऊपर जो सीरियस थिंकिंग लोग हैं वो ये कह रहे हैं कि न्यूक्लियर वो मामला है जो कि 2015 में ईरान सारे अपने कार्ड्स ऑन द टेबल रख चुका हुआ है। अब ज्यादा अमरीकी माहिरीन ये बात कर रहे हैं
کہ اگر پریزیڈنٹ ٹرمپ کو 2015 والی ڈیل ہی مل گئی تو وہ بھی اس کے لیے ایک ون ون سچویشن ہے, اس کو شکر کریں, ریپ کریں گے. سو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ بظاہر پوسٹنگ آپ کو نظر آئے گی, لیکن آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے کہ ٹیمپریچر مزید کم ہوگا, دنیا تھوڑی سی نارملائزیشن کی طرف جائے گی, اور وہ لوگ جو ڈومز ڈے کی بات کرتے تھے کہ دوبارہ حملہ ہوگا, دوبارہ یہ ہوگا, میں نہیں سمجھتا نہ امریکہ جنگ کے اندر وہ انٹرسٹ ہے اس کو, نہ ہی وہ افورڈ کر سکتا ہے. اچھا چودھری صاحب, میں جو پوچھنا چاہ رہا تھا, ایک تو کافی چیزیں خاور گھمن صاحب نے ایکسپلین کر دی ہیں, لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس ڈپلومیسی کے سفر میں پاکستانی سنا تھا طیارے پہ کہ مسقط کا دورہ اور وہاں سے واپسی, مسقط کی اہمیت کیا ہے سر؟ میں پریسائسلی اگر اس پہ بات کرنا چاہوں کہ یہ کچھ ڈپلومیسی میں کچھ ایسی چیزیں ہیں, کیونکہ اسلام آباد جو ہے وہ مرکز نگاہ بنا ہوا تھا, سب کی نظریں یہاں پر تھیں, تو کچھ ہو سکتا ہے ڈسکشنز وہاں پر بھی ہوئی ہوں جو کہ عمانی حکام کے علاوہ کسی اور سے بھی ہوئی ہوں. از اٹ پاسبل؟ ہاں, وہ مسقط بات ہے. ایک تو وہ باقی جو ممالک ہیں ان کی طرح ایران کے خلاف پارٹی بنے نہیں ہے, ایسے ہی. نمبر 2, آبنہ ہرمز جو ہے, اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے, اس میں دونوں ہی ایکولی حصے دار ہیں, ایران ہے اس طرف اور اس طرف مسقط ہے, اور ساتھ ہی پاکستان ہے, اور آپ کی سب سے دنیا کی سب سے ڈیپ سی پورٹ جو ہے وہ پاکستان کی ہے, گوادر, اگرچہ وہ ہم اس کا اس طرح وہ بات سائڈ پر ہے. تو ایران اور مسقط کے درمیان مذاکرات اور آبنہ ہرمز کے اوپر کہ اب کیا وہاں رجیم بنانی ہوگی, کیا ادھر سسٹم ہوگا, کہ کیا کس طرح جہازوں کو آنے دیا جائے گا, جانے دیا جائے گا, تاکہ آئندہ کوئی بھی اس کو بلیک میل نہ کر سکے, وغیرہ وغیرہ. تو ان کے میٹنگ میں جو پوائنٹس ہیں اور ایجنڈا جو ہے وہ آئٹمز انہوں نے ایک ایک کر کے آپس میں طے کر کے آگے بڑھنا ہے. یہ نہیں ایک ہے. تیسرا کہ امریکہ اور اس کے ساتھ جو ہیں وہ اب نئی صورتحال میں ایران کو کتنا ایکسیپٹ کرنے کو تیار ہے. آپ نے دیکھا کہ جو امریکہ اور اس کے ساتھی جو جنگ میں شامل تھے وہ تو ابلیٹریٹ کرنا تھا, ہم نے اس تہذیب کو ختم کرنا تھا, یہ کر دینا تھا, وہ کر دینا تھا. تو وہاں سے تو ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے, اور الحمدللہ اب سارے ایران کے ساتھ جو ہے ایکول لیول پر بات چیت کر رہے ہیں, اور اٹ از اے بگ ڈیولپمنٹ. تو مسقط کا جو مقام ہے ایران اور امریکہ کے حوالے سے, ایک میجر پلیئر نہ بھی صحیح, ایک بڑا پلیئر وہاں موجود ہے, اور اس کے بعد روس کا بہت زیادہ رول ہے, اور چائنا کا. ٹھیک ہے, کوئی یعنی بعید نہیں ہے کہ کسی وقت ایرانی وفد جو ہے وہ یا چائنیز وفد کسی جگہ ایرانیوں سے بات چیت کرے. تو اگلے معاملات کو طے کرنے کے لیے یہ جو دورہ ہے ایرانی وزیر خارجہ کا, اس کی بڑی اہمیت ہے. اور پاکستان نے جتنی بھی اس میں اچیومنٹ کر لی ہے, تو 1 مہینہ تو ہونے لگا ہے کہ سیز فائر از ہولڈنگ. بالکل یہ کوئی مین اچیومنٹ نہیں ہے, اور پاکستان کی ایفرٹس نے کافی حد تک امریکہ اور ایران کے تحفظات کو دور کیا ہے. اور یہ یورینیم کا ایشو اس طرح نہیں ٹھیک ہے, خاور بالکل ٹھیک کہتے رہے کہ پہلے بھی 1200 کے جی یا کتنا یورینیم روس چلا گیا تھا, اور وہاں سے انہوں نے تو کافی سال پہلے. تو ابھی بھی اس کی کوئی شکل ہو سکتی ہے, اور کوئی شکل ہو بھی نہیں سکتی. یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے کہ وہاں یورینیم ہے بھی ہے کہ نہیں, جتنی انہوں نے وہاں بمباری کی ہوئی تھی پچھلی جنگ میں بھی اور اس جنگ میں بھی. تو ابھی آپ آیا بھی یعنی اشفاق صاحب اور خاور صاحب اور حسن صاحب یہ فرمائیں, کین وی جمپ ٹو سم کنکلوژن کہ اب ایران اور امریکہ جنگ کی طرف نہیں, بات چیت کی ٹیبل کی طرف بڑھ رہے ہیں, انچز ہی کہہ لیں, لیکن موومنٹ جو ہے نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ کی طرف ہے. اچھا, یہ بڑا امپورٹنٹ بات ہے, اور ظاہر خاور صاحب نے تو ایکسپلین کیا کہ وار از آلموسٹ اوور اور اب دوبارہ جنگ کا امکان نہیں ہے.
لیکن اس میں بڑی اپڈیٹ یہ ہے کہ اب ایرانی میڈیا یہ کہہ رہا ہے کہ صدر پیوٹن سے ملاقات ہوئی ہے عراقچی صاحب کی. تو اٹ مینس کہ جیسے کہ خاور صاحب نے بھی کہا اور آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ جو میجر پلیئرز ہیں دے آر ان بزنس, دے آر, مطلب یہ کہ پہلے وہ سائلنٹلی دیکھ رہے تھے, پاکستان واز میڈیٹنگ اینڈ پاکستان واز پلئنگ اٹس رول, لیکن ابھی ساتھ ساتھ وہ لوگ بھی انوالو ہو گئے ہیں بیکاز رشیا کا پیکٹ بھی ہے ان کے ساتھ, ایرانینز کے ساتھ, اور رشیا کی سپورٹ بھی رہی ہے, اور خاص طور پر چائنا کی جو ٹریڈ کی جو تقریباً 30% ہے وہ یہاں سے ہرمز سے جاتا ہے, اور وہ صرف ایران پہ ریلائی نہیں کرتا کیونکہ ایران تو 2 ملین بیرل پر ڈے کا بھیجتا ہے باقی تمام کنٹریز سے بھی. دیکھیں تو یہ ایک بڑا میٹر کرتا ہے. ایران جو ہے وہ اپنی ڈپلومیسی کو اس نے بہت فاسٹ ٹریک کیا ہوا ہے, لیکن اس کا بھی جو سینٹر ہے وہ اسلام آباد ہے. وہ مسقط گئے اسلام آباد سے, ایسے ہی ہے, بالکل ایسے, اور وہ سینٹ پیٹربرگ گئے ہیں وہ بھی اسلام آباد سے. تو دونوں جو دورے ہیں ان کے اسلام آباد سے ہو رہے ہیں کیونکہ جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے بٹوین ایران اینڈ یو ایس اے وہ اسلام آباد کر رہا ہے. انڈائریکٹ ڈپلومیسی ہو رہی ہے, انڈائریکٹ ٹاکس ہو رہی ہیں. اب یہ انڈائریکٹ ٹاکس تھی جو کہ آپ کہہ رہے تھے کہ پاکستانی طیارے پہ مسقط گئے ہیں, وہ اس لیے گئے ہیں کہ جو ان کے ساتھ آدھے لوگ تھے جو پاکستان کے ساتھ بات چیت ہوئی, جو پاکستان کی جانب سے بتایا گیا, پیغام دیا گیا کہ امریکی کیا کہہ رہے ہیں, وہ بات لے کر تو وہ جو ان کی آدھی ٹیم تھی عباس عراقچی صاحب کی وہ چلی گئی واپس تہران, اور پھر وہ واپس آئی ہے, اور یہاں پر آ کے پھر ایک اور دور ہوا, یہاں پر ملاقاتیں ہوئی, فیلڈ مارشل سے بھی ملاقات ہوئی, ڈپٹی پرائم منسٹر سے بھی اور پرائم منسٹر سے بھی. تو سینٹر ساری جو کمیونیکیشن کا وہ ابھی بھی اسلام آباد ہے. تو یہ جتنی جگہوں پر وہ جا رہے ہیں, انہوں نے قطر کے پرائم منسٹر سے بات کی ہے, ٹرکی کے فورن منسٹر کے ساتھ, اور سعودی فورن منسٹر کے ساتھ, ایجپٹ کے ایف ایم کے ساتھ, اسرائیل کے ایف ایم کے ساتھ. تو یہ ساری جو بات چیت چل رہی ہے, معاف کیجیے گا فرانس کے ایف ایم کے ساتھ, تو وہ ساری جو گفتگو ہو رہی ہے, اس ساری گفتگو کا معاملہ مما یہی ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو ایشو ہے اس وقت نیول بلاکٹ کا, اس کو ریزالو کرنا ہے. اور اس حوالے سے اطلاعات یہی مل رہی ہیں کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ بھی جو اپنا انر سرکل ہے اس کے ساتھ اس پر مشاورت شاید آج کر رہے ہیں, اور یہ مشاورت اگر ہوتی ہے اور اس کے بعد کوئی وہ اعلان کرتے ہیں. ویسے تو آپ کو پتا ہے کہ پاکستانی جو ہے وہ صبح, وہ جب وہاں صبح ہوتی ہے, یہاں کی شام کو تو روز کوئی نئی جو ہے ان سے بات سننے کو ملتی ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے, اور ہر بار ان کا ایک نیا موقف ہوتا ہے. اور موقف کون سے کون سے موقف پر وہ قائم رہیں گے, تو یہ چیزیں دیکھنے والی. لیکن ایک امپورٹنٹ بات جو آپ نے پہلے کوشچن کیا تھا کہ مسقط کے حوالے سے, جس دن مسقط گئے ہیں عباس عراقچی صاحب, تو اس دن یہاں پر تقریباً 2 فلائٹس امریکنز کی جو کہ اسٹیک کر رہی تھی اسلام آباد کے اندر, آئی بلیو سرینا ہوٹل کے اندر, انہوں نے وہاں سے چیک آؤٹ کیا, اور وہ بھی کسی لوکل بیس کے اوپر گئے ہیں اس ریجن کے اندر. اب وہ ایک میں 40 اور ایک میں کوئی 42 کے 43 لوگ تھے, تو یہ لوگ یہاں سے گئے ہیں. تو بہت کچھ پس پردہ بھی ہو رہا ہے, بہت کچھ پردے کے اوپر ہو رہا ہے, اور جو ہو رہا ہے میرے خیال کے مطابق اس کا سارا کریڈٹ جو ہے وہ پاکستان کا ہے. لیکن جو ان آفیشلی جو بات کی جا رہی ہے, جو اس وقت توقع ہے حکومت پاکستان کو یا ریاست پاکستان کو, کہ بٹوین 30 اپریل اینڈ 2 مئی انشاءاللہ اللہ بہتر کرے گا. جو اس ٹیوزڈے کو جو کچھ ہونا تھا جو گزر چکا ہے, وہ جو آ رہا ہے, یہ بڑی اچھی ایک میں چیز ذرا اپنے ناظرین کے گوش گزار کر دوں. یہ پریس ٹی وی کی جانب سے دیا گیا ہے کہ ایرانز ایف ایم عراقچی میٹس ود دا رشین پریزیڈنٹ پیوٹن, اور رشین پریزیڈنٹ پیوٹن کہتے ہیں کہ آئی ریسیوڈ اے میسج فرام دا لیڈر آف دا اسلامک ریولوشن آیت اللہ سید مجتبی خامنائی. اور پھر یہ ہے کہ لکھا ہے نیچے کہ رشیا ول ڈو وٹ اٹ کین ٹو سپورٹ دا انٹرسٹ آف ایران اینڈ ادر ریجنل کنٹریز اینڈ ہیلپ برنگ پیس ٹو ویسٹ ایشیا ایز سون ایز پاسبل. آئی ہوپ ایرانین پیپل اوور کم دس ڈیفیکلٹ پیریڈ اینڈ دیٹ پیس از ریسٹورڈ. یہ بڑا اسٹرانگ میسج ہے. ایک تو ان کو سادہ سے الفاظ میں پاکستان کا جو رول فیسیلیٹیٹر تھا اسے ہم میڈیٹر کی طرف دیٹ ہیز بین ٹرانسفارمڈ انٹو دیٹ. دوسرا جو ہے یہ ہے کہ حسن کی ایک بات ویسے اچھی ہے کہ ہمیشہ یہ اگر کوئی غلط تجزیہ ہو جائے, تبصرہ ہو جائے, پھر مان لیتے ہیں. شروع میں یہ کہتے تھے کہ اسٹیٹ آف ہارموز از ناٹ این ایشو. ایونچولی جو سمجھ چیزیں آ رہی ہیں کہ ساری کی ساری اب ڈسکشن
स्टेट ऑफ हार्मूज के ऊपर ही होनी है, ब्लॉकेट खुलेगा तो Sir, it's linked with the nuclear part as well. It's linked with the nuclear part as well, because you were saying that they were willing to give up everything, but that was not the case. Iranians said कि nuclear पे हमने डिसेंडिंग ऑर्डर enrichment के अपने अंदर कर अब जो टॉप पे है स्टेट ऑफ हार्मूज न्यूक्लियर में हर न्यूक्लियर मामला फिर भी है। अच्छा सुन तो लेना, मतलब एट दिस पॉइंट इन टाइम व्हाट इज द रियल इशू जिसके ऊपर सारी डिस्कशन हो रही है? जो टॉक्स नहीं हो रही उसमें बात ये ठीक कह रहे हैं जाहिर कि उसमें मेन जो इशू बना हुआ है हॉर्मोज खुलेंगे तो कुछ होगा। वो ईगो है और नेवल ब्लॉकेड है। लेकिन मेरा मसला सुने ना, जब ईरान ने कहा लेबनान सीज फायर के बाद कि नेवल ब्लॉकेट हटा लेंगे, हम हॉर्मोज खोल देंगे, खोल रहे हैं। उन्होंने तो ब्लॉकेट बरकरार खत्म रखा हो गया ना, ना, तो इशू खत्म हो जाना था। अगर मामला सिर्फ हॉर्मोज का होता तो ईरान ने तो कह दिया था कि हमने खोल दिया, ईरान ने फिर अमेरिकन ने भैया आप भैया ना कि फिर टॉल का मसला आ कॉन्टेक्स्ट जाता। नहीं, उसने क्या कहा? उन्होंने कहा जी आपको पता है कि 27 फरवरी को स्टेट ऑफ हार्मूज वाज ओपन फॉर एवरीबॉडी जी, उसके ऊपर विदाउट एनी टॉल्स, विदाउट एनी टोल्स एंड विदाउट एनी ईरानियन क्लियरेंस। उसके बाद उन्होंने कहा कि यहाँ से जो भी गुजरेगा ईरानियन आर्म फोर्सेस उनके मुशावरत से गुजरेगा, जी, उनकी exactly. मर्जी से। अच्छा, मैं एक चीज कहना चाह रहा था, अब आ जाओ उस अगले टॉपिक पे आ को जो जाए। ट्रॉफी चाहिए ना, एक मिनट, टाइम कम रह गया। प्रेसिडेंट ट्रंप को जो ट्रॉफी चाहिए ना, हाँ। ठीक है, वो हुर्मज नहीं है, हाँ। ठीक है, वो यूरेनियम है। अच्छा, मेरी एक बात साफ सुनिए। अल्फाज में। ठीक है, अब जरा आ जाएं ट्रंप साहब पे जो हमला हुआ। वक्त मुख्तसर है लेकिन मैं चाहूंगा मुझे जरा बताएं कि 1965 से, कब से, वैसे तो हिस्ट्री तो 1914 से रही है और पहली दफा 1921 में एक अमेरिकन प्रेसिडेंट ने उस पर शिरकत की थी, ये जो करस्पॉन्डेंस का डिनर होता है हिल्टन होटल में। आप अमेरिका गए हुए हैं और बॉल रूम जो है 2600 लोग जहां पर हैं, जिस तरह की सिक्योरिटी के 2 बजे के बाद कोई बंदा वहां पर नहीं घुस सकता, 7:30 बजे बॉल रूम के दरवाजे बंद हो गए, एक बंदा वहां पर 2 गन्स लेके बॉल रूम के एन ऊपर कमरा किराए पे लेके, रेंट पे लेके, जो कि एक साबिका टीचर है, वो किस तरीके से, और वो यहां से आया है तो ऐसा लगा है कि मतलब ये ट्रेंड एजेंट्स हैं, एक सीक्रेट सर्विस। देखें इसके ऊपर ना जो कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज इतनी ज्यादा चल रही है ना, एक जिस तरह आप और जिक्र मैं कर रहे हैं। एक और मंजर दिखाना चाहूंगा कि वो मंजर दिखाएं जब एक प्रोटोकॉल के मुताबिक होता ये है कि अमेरिकन प्रेसिडेंट को सबसे पहले सीक्रेट सर्विस की जिम्मेदारी होती है रेस्क्यू करने की। यहां पर जनाब जेडी वेंस, जो कि मुमकिन तौर पर 2028 में तो फ्रंट रनर हो सकते हैं, लेकिन अभी जो सिग्निफिकेंस थी वो ट्रंप की थी, और ट्रंप साहब वहां पर आगे बैठे हुए हैं, इनको ले जाके फिर उसके बाद उन्हें मुंतकिल किया जाता है। फैक्चुअल करेक्शन ये है कि वाइस प्रेसिडेंट की और प्रेसिडेंट की सेपरेट सिक्योरिटी डिटेल, सेपरेट डिटेल होती है, बिल्कुल ठीक है। उनको उठाने वाले लैदा बंदे थे और उनको उठाने वाले लैदा बंदे थे। दिस इज एसओपी सेपरेट होती है। और उसके बाद अगला जो सवाल है ना आप वाला, देखें वो बंदा जब वहां पे ये पहुंचा असलास वगैरह लेके, उसके ऊपर जो स्टोरी सारी की आ रही है डिफरेंट पीसेस के अंदर, वो वहां पे पहुंचा ऑलरेडी, वहां पे उसने अपने आप किया हुआ था और वहां पे मौजूद था। यस, वहां पे उसने असेंबल किया, इज राइट। उसके बाद अगर आपको फैक्चुअल बात करें ना, तो स्पेशल सीक्रेट सर्विसेज हैं, उन्होंने उसको पहले ही जो उसका जो कॉर्डन था उसके ऊपर हिलने नहीं दिया, वो अंदर नहीं दाखिल हो वेरी सका। सक्सेस। यहाँ पर जब आते हैं, यहाँ पर सेरेना खाली, सारा ये खाली, वाकयात होते रहते हैं। हाँ, ऐसे गन ऐसे कल्चर जो है है ना, ना। नहीं वहां के ऐसे वाकयात होते हैं। कई स्कूल्स के अंदर चला जाता है कोई बंदा जो साइको होता है, वो जाके जनाब फायरिंग कर रहा है। वर्जीनिया टेक का वाकया 2007 में आज तक याद है। मतलब ये अमेरिका में हर कुछ ऐसे बात, ऐसे वाकयात सुनने को मिलते हैं। लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आपको क्या लगता है, अच्छी बात ये है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये ब्लेम ईरान के ऊपर नहीं दिया। उन्होंने कहा जी इसका कोई ताल्लुक नहीं है ईरान के साथ, इसका कोई अप्रूवल रेटिंग से ताल्लुक है। अप्रूवल रेटिंग इससे पहले देखें, जब इलेक्शन से पहले उनको लगा था रियल टाइम बुलेट उनको हिट की थी, तो उससे उनको बहुत ज्यादा फायदा हुआ था जब उनको कान को लगी थी। तस्वीर अगर दिखा सके। उसके बाद आपको पता है वो अपने वहां पे गोल्फ खेल रहे थे तो कहीं दूर एक फायर शॉट हुआ था उससे। अभी भी मैं तुम्हें जो आपको बता रहा हूं सदी साहब, वो ये कि 30,000 एक्स के ऊपर रिकॉर्ड की है न्यूयॉर्क टाइम ने पोस्ट कि ये स्टेज्ड है। हाँ जी, इतनी ज्यादा वहां पर बहस हो रही है। और उनकी जो अगर हम दिखा सके, उनकी प्रेस सेक्रेटरी ने कहा था कि यू विल हेयर सम शॉट्स ऐसे बोलती है। सो वो चॉइस साहब, कोई आप कमेंट करना चाहें, मतलब आपकी राय भी इसमें है कि हमला है ये तो बड़ा गलत है, लेकिन इसका ये भी मतलब है कि किसी जगह कोई भी महफूज नहीं है। सर वो इधर ज्यादा महफूज थे, उधर लग रहा है नहीं है। अमेरिका में और हर चीज का कोई ना कोई बेनिफिशियरी होता है, तो विल सी कि इस वाकये का बेनिफिशियरी कहते हैं ना कि खत्म करें, गन्स अलाउ ना करें, लाइसेंस रखें, वो चीज रखें। अमेरिका में लाइसेंस भी नहीं चाहिए। ट्रंप गन्स को कुछ नहीं कहते, वो कहते हैं कि बॉल रूम हमारे व्हाइट हाउस में बनवा दें। टैक्सेस वाले जितने भी हैं ना, टैक्सेस वाले लोग हैं, वो कहते हैं कि गन्स तो मतलब होनी चाहिए, जिंदगी खुली डुली हो। चलें ब्रेक लेते हैं जी, और ब्रेक के बाद थोड़ी सी मौशी सूरत हाल पे बात करेंगे और मिफ्ताह इस्माइल साहब हमें ज्वाइन करेंगे। स्टे विद अस।
اسٹیٹ بینک کی جانب سے شرح سود میں مزید اضافہ کر دیا گیا. اور ویسے ہم ایک عرصے سے سنتے آ رہے ہیں, خاص طور پر کورونا کے بعد سے, کووڈ کے بعد سے, کہ جب سے اگر سنگل ڈیجٹ میں جب جاتا ہے یہ کیا کہتے ہیں انٹرسٹ ریٹ, تو پھر معاملات بہتر ہوتے ہیں, اور سنگل ڈیجٹ سے جب آگے چلتا ہے تو پھر مشکلات بڑھنا شروع ہوتی ہیں. تو پھر کیا ہو سکتا ہے اس کے اندر؟ تو مفتاح صاحب یہ ذرا فرمائیے گا. ایک چیز تو یہ ہے کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ تو خیر ہمارا سرپلس رہا, وچ واز اے گڈ نیوز, لیکن اس سے ہٹ کے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہم ایف بی آر کی جو ٹیکس کلیکشن ہے وہ بھی اپنے منطقی انجام تک نہیں پہنچ پائی, شارٹ فال اس میں بھی رہا. پھر آئل کا بھی ایک جو امپورٹ کا بڑا ایک امپیکٹ ہے وہ بھی پڑ رہا ہے, لوڈ شیڈنگ بھی بڑھتی جا رہی ہے, اور اب یہ جو انٹرسٹ ریٹ کا معاملہ ہے, تو اکانومی کی سمت کیا دیکھ رہے ہیں اب اس انسرٹن جو ٹائمز ہے اس میں؟ دیکھیں, اکانومی کی سمت تو افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ وہ غلط سمت پہ معیشت چل رہی ہے, اور وہ آج سے نہیں چل رہی ہے. 2014 میں جتنی پاکستانیوں کی اوسط آمدن تھی اس سے آج 2018 میں کم ہوئی, اور 2018 میں جو اوسط آمدن تھی اس سے آج آمدن کم ہے. تو ہم تو غلط سمت میں آج سے نہیں چل رہے, 15-20 سالوں سے چل رہے ہیں. اور جو بنیادی مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہماری سمت الٹی ہو گئی ہے اس پہ ہم نہیں اٹینشن دے رہے. میں تو آپ کو پتا ہے 2016 سے چلا رہا ہوں کہ یہ NFC ایوارڈ کو چینج کرو ورنہ یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکے گا, وفاق کنگال ہو جائے گا. اس کے بعد ہم گزارش یہ کرتے ہیں کہ اخراجات کم کرو. آپ اخراجات کم نہیں کرتے, آپ کوشش کرتے رہتے ہیں ٹیکس بڑھانے کی. آپ ریٹ ہر سال بڑھا دیتے ہیں لیکن ٹیکس نہیں بڑھتا ہے, کیونکہ اب آپ مطلب ایک وقت آ جاتا ہے اس کے بعد آپ اس گائے میں سے دودھ نہیں نکال سکتے. اب آپ کے ٹیکس جو ہیں وہ پاکستان کے جو ٹیکس ریٹس ہیں آج وہ دنیا کے ہائیسٹ ترین ٹیکس ریٹس میں سے ایک ہیں. آپ کے بجلی اور گیس کے نرخ دنیا کے ہائیسٹ ترین میں, خطے کے ہائیسٹ ترین ریٹس میں ایک ہیں. پھر آپ حکومت جو ہے وہ کبھی بجلی مہنگی کر دیتی ہے, کبھی پیٹرول, کبھی ڈیزل, کبھی وغیرہ وغیرہ. تو اب لوگوں کے پاس پیسہ نہیں رہا کہ جو آپ کھینچ سکیں ٹیکس میں کے اندر. تو اب اس کا اگر ایک حل یہ بھی ہے نا, اگر خسارہ کم کرنا ہے جو کہ IMF کی ریکوائرمنٹ ہے, ایک حل یہ ہے کہ آپ تھوڑے سے اخراجات کے اوپر ایک نظر ثانی فرما لیجیے. لیکن وہ کیونکہ شہباز شریف صاحب کرنے سے قاصر ہیں تو لہٰذا یہ قوم جو ہے وہ غریب سے غریب تر ہو رہی ہے, کیونکہ ہم اور ہماری سمت جو ہے وہ ایک دم الٹی ہے. یہ جو اسٹیٹ بینک نے فیصلہ کیا, یہ فیصلے میں کوئی حکم نہیں ہے. اس پہ آپ تھوڑی سی بحث کر سکتے ہیں کہ 0.5% کم کرنا چاہیے تھا یا 1% کم کرنا چاہیے تھا, وہ ٹھیک ہے. وہ اکنامک فیصلوں میں وہ بحث ہو سکتی ہے, لیکن کوئی فنڈامنٹلی غلط فیصلہ نہیں کیا انہوں نے. یہ مطلب ان کو نظر آ رہا ہے کہ مہنگائی ایک مرتبہ پھر بڑی تیزی کی رفتار سے بڑھنے جا رہی ہے, تو اس کو ابھی سے وہ اسٹیم کر رہے ہیں. لیکن جو اصل فنڈامنٹل فلا ہے ہماری حکومت کا کہ اخراجات بہت زیادہ ہیں صوبوں کے اور وفاق کے, اس کو کم کرنے کا ایڈریس تو شہباز شریف صاحب اور دیگر لیڈران کر سکتے ہیں, اور وہ نہیں کر رہے. اچھا مفتاح صاحب, پاکستان کے جو اندرونی قرضے ہیں اس وقت کو 55 ٹریلین کے بتایا جاتا ہے. 1% شرح سود بڑھتی ہے تو ظاہر ہے اس پہ سے 550-600 ارب روپیہ امیجیٹلی قرضہ آپ کا بڑھ جاتا ہے. حال ہی میں خبر آئی اور یہ حکومت کے اپنے اعداد و شمار ہے کہ روزانہ جو حکومت ہے, موجودہ حکومت, یہ 17 ارب روپیہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر قرضہ لے رہی ہے مقامی بینکوں سے. شرح سود بڑھتی ہے تو جو چھوٹا صنعت کار ہے, وہ جو کوکنگ آئل بنا رہا ہے, کوئی گھر کے اندر کوئی یہ جو پلاسٹر کی چپلز بنا رہا ہے, کوئی اور اس طرح کی چھوٹی چیزیں ہیں, سیرامکس ہیں, آل دیٹ, وہ سب کے اوپر اب ایک شرح جو فیصد بڑھاوت ہوتی ہے تو آلریڈی جو مہنگائی ہے اس کے اندر ساری چیزیں مزید مہنگا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. جو میں چیز سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں, آپ کائنڈلی اس کے اوپر ضرور جو رہنمائی فرمائیے گا, جب شرح فیصد بڑھتی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اب ظاہر ہے اسٹیٹ بینک نے بڑھائی ہے تو یہ تو نہیں ہوگا کہ ہم آئندہ 4-6 ہفتوں میں یہ ایکسپیکٹ کریں کہ یہ نیچے آئے گی. اب لگ یہی رہا ہے کہ یہ مزید آگے بڑھے گی. تو عام پاکستانی کو کیا بیلٹ ٹائٹننگ کرنی ہے یا سوچ سمجھ رکھنی چاہیے؟ مہنگائی بڑھے گی, کم ہوگی, قوت خرید کے اندر کیا ہوگا, آپ کی جو انفلیشن ہے وہ کہاں پہ جا کے رکے گی, یہ سارے ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں نا جو عام پاکستانی کی زندگی کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. دیکھیے, جب شرح سود جب مہنگائی بڑھتی ہے نا, تو جیسے ہمارے ملک میں اب مہنگائی بڑھ رہی ہے, پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے, ڈیزل مہنگا ہو رہا ہے, بہت ساری اور چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں, تو اس سے مہنگائی بڑھتی ہے. جب مہنگائی بڑھتی ہے تو اسٹیٹ بینک کے پاس 2 ٹولز ہوتے ہیں کہ جس سے یہ مہنگائی کو روک سکے, یہ مہنگائی کو واپس پرانے لیول پہ لا سکے. ایک ٹول ہوتا ہے کہ وہ منی سپلائی روک دے, کہ جتنی نوٹیں معیشت میں گھوم رہی ہیں, جتنے پیسہ معیشت میں گھوم رہا ہے اس کو روک دے.
उसको वो बहुत अच्छी तरीके से नहीं रोक सकता, क्योंकि बहुत सारे पैसे हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए होते हैं अपनी डेट सर्विसिंग करने के लिए, अपना कर्ज पूरा करने के लिए। जो आपने खुद फरमाया कि 17 अरब रुपए या तकरीबन 6,000 अरब रुपया साल का, 8,000 अरब रुपया साल का हुकूमत को चाहिए, तो हुकूमत को तकरीबन 20 अरब रुपया रोज का चाहिए कर्ज। तो वो इसलिए वो रोज उनको हुकूमत को उनको पैसे देने पड़ते हैं या बैंकों के थ्रू देते हैं, डायरेक्ट आप नहीं दे सकते, तो इसलिए मनी सप्लाई नहीं रोक सकते। जो दूसरा उनके पास टूल होता है जिससे वो इन्फ्लेशन को कर्व कर सकते हैं, वो होता है इंटरेस्ट रेट बढ़ाना। अब जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की लॉजिक ये होती है कि जब हम इंटरेस्ट रेट शरह सूद बढ़ाएंगे तो लोगों का कारोबार थोड़ा सा सुस्त हो जाएगा, और कारोबार सुस्त होगा तो उनकी जो डिमांड होती है नए मशीन लगाने की, नए रॉ मटेरियल खरीदने की, वो कम हो जाएगी, तो हमारी इंपोर्ट के ऊपर कम वजन आएगा। इसी तरह अगर मैं और आप गाड़ियां खरीदने की सोच रहे हैं और कर्ज लेके गाड़ियां खरीदने की सोच रहे हैं, तो हम बैंक से उधार लेंगे, तो अगर हम कर्ज शरह सूद बढ़ जाएगा तो शायद हम बैंक से कर्ज ना लें, शायद उतनी महंगी गाड़ी ना लें, या शायद गाड़ी ले ही ना। और कुछ लोग अपना पोस्टपोन करते हैं गाड़ी लेना, तो गाड़ियों की डिमांड कम हो जाएगी, तो फिर अगेन इंपोर्ट कम हो जाएगा। तो जिसको हम कहते हैं कि एग्रीगेट डिमांड की पूरी जो माशी खपत है, पूरे सोसाइटी की जो खपत है, उस खपत को कम करने के लिए ही करते हैं। अब मसला पाकिस्तान में ये होता है कि 2/3 से ज्यादा जो कर्ज पाकिस्तान में लिया जाता है वो हुकूमत देती है, तो 1/3 जो कर्ज प्राइवेट सेक्टर लेती है वो तो कम कर देती है, वो तो अपना गुजारा करती है। अगर मुझे ज्यादा सूद देना है तो मैं सूद पहले दूंगा और बाकी अपने अखराजात कम कर दूंगा। लेकिन हुकूमत इस तरह नहीं सोचती। हुकूमत तो जो सूद देना है वो देगी, लेकिन अपने अखराजात भी बरकरार रहेगी, या टैक्स ले लेगी या कर्ज बढ़ा देगी। तो इसलिए ये जो इंटरेस्ट रेट्स का है ना, वो इतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं होता। तो वो जहां पे 0.5% पे काम हो जाता है, यहाँ पे पाकिस्तान में 2% बढ़ाना पड़ता है, क्योंकि हुकूमत तो कुछ भी नहीं कर पा रही है, तो आप लोगों को एकदम निचोड़ देते हैं। तो जब आपकी अब जो कोशिश, जब 21% पे थी और अब जो कोशिश कर रही है, वो लोगों की थोड़ी सी इनकम कम करना चाह रही है हुकूमत, या स्टेट बैंक लोगों की आमदन कम करना चाह रही है, उनकी कुव्वत खरीद कम करना चाह रही है। तो कुव्वत खरीद का मतलब है कि आमदन कम कर दो, ताकि मईशत जो है वो स्लो हो जाए, ताकि इसके अंदर इतनी खपत ना रहे, इतनी डिमांड ना रहे। ये मतलब अब टेक्निकली तो ये बात दुरुस्त है, डिफेंसिव मूव, ये कोई ग्रोथ के लिए कोई बेहतर नहीं है ये चीज। अच्छा, नहीं, तो ये हुकूमत कहती भी, स्टेट बैंक ये कहता भी नहीं है। स्टेट बैंक ये नहीं कह रहा कि इससे ग्रोथ बढ़ेगी, स्टेट बैंक तो ये कह रहा है कि इससे हम इन्फ्लेशन कम करेंगे, महंगाई की जो शरह है उसको रोकने के लिए। अच्छा, नौकरियां भी खत्म हो गई हैं। इस्माइल साहब, एक बड़ा सिंपल सा सवाल पूछना चाह रहा हूं, क्योंकि आपको मैं देखिए खावर गुमन साहब जो है ना, वो काफी अपने उन्होंने छुरियां चाकू तेज किए होते हैं शहबाज हुकूमत के ऊपर ना, खासे वो तनकीदी होते हैं। पीटीआई के ऊपर तो मेरे ख्याल से उनका एक लाजवाल मोहब्बत है, उसमें गिरफ्तार है, और वो तो मैंने कभी उनसे मुतल्लिक कभी सुना नहीं है। केपी के अंदर जो चांद चढ़ाए जा रहे हैं वो भी मेरे ख्याल से देखते नहीं है, उसकी तरफ तो तवज्जो ही नहीं है। बहरहाल मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि आप रहे हैं मुस्लिम लीग नवाज में, शहबाज शरीफ साहब के साथ, नवाज शरीफ साहब के साथ आपने काम किया है। पहला क्वेश्चन बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछूंगा, क्या आपने उनको करप्ट जो है वो पाया है? क्या वो करप्ट लोग हैं नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ करप्शन करते हैं? नहीं, मैंने कब कहा है? मैं मियां नवाज शरीफ के ऊपर मैं ये कह चुका हूं, जब इसी आपके चैनल पे ARY पे वसीम बदामी की शो पे वो बड़ी हैरत से मुझसे पूछ रहे थे, और उनको यकीन का पता नहीं मैं क्या कहूंगा। तो मैंने तो मियां नवाज शरीफ को कभी भी करप्ट नहीं पाया, ना मैंने शहबाज शरीफ साहब को कभी करप्ट पाया, ना कभी हमने शायद अब्बासी साहब ने हमने पार्टी छोड़ने के बाद ये इल्जाम भी लगाया। बल्कि जब कुछ मुस्लिम लीग के वज़रा ने, अली परवेज भाई ने, मेरे भाई हैं छोटे, उन्होंने जब ये फाइट की बात की तो मैंने बड़ा कहा कि अफसोस हुआ। उसके बाद उन्होंने उस वर्ड पे माजरत भी की है। तो नहीं, हम मतलब किसी को करप्ट ना पाना या पाना वो अलग बात है। मैं बिल्कुल नहीं समझता हूं कि मियां नवाज शरीफ साहब जो है वो बताते खुद करप्ट हैं, या मियां शहबाज शरीफ साहब जो है उनको मैंने कभी जिंदगी। आप किसी मसले से काम तो नहीं ले रहे कि आप रहे हैं तो पुराना अगर साथ आपके ऊपर भी जो है ना वो बैगेज आ जाएगा, कोई मसलियत ले रहे हैं, कोई ऐसी वैसी बात कर रहे हैं? वैसे तो आप खरी बात करते हैं, यही आपके बारे में तासुर है। देखो, मैं आपको ये कह देता हूं कि शहबाज शरीफ साहब 4 साल से हुकूमत में है, 4 साल से इस मुल्क की मईशत आगे नहीं बढ़ी है, इस मुल्क की मईशत नहीं चली है, इस मुल्क में इनकम कम हो रही है। तो अगर 4 साल से शहबाज शरीफ साहब ये नहीं कर पाए तो आप समझेंगे ये नहीं कर सकेंगे। ठीक है, तो मैं यहां तक ये कह रहा हूं, तो मसलियत तो कोई नहीं कर रहे, मैं अपने आप को कोई वो तो नहीं कह रहा हूं। मैं मियां नवाज शरीफ का और यास्मीन राशिद साहब के इलेक्शंस का भी बोल चुका हूं कि कौन जीता था। तो मैं कोई मसलियत से काम नहीं ले रहा हूं, जो मेरा तजुर्बा है मैं आपके सामने। मैं एक चीज अर्ज करना चाह रहा था कि आपने चलें ये बात की कि हुकूमत की जानिब से जो अपने एक्सपेंडिचर्स कम करने थे विदाउट टारगेटिंग एनीवन, आप ये कहते हैं कि इस बाबत फेलियर मौजूद है कि हुकूमत अपने एक्सपेंडिचर्स कम नहीं कर पाई जो करना था। आप तजवीज देना चाहेंगे कि किस तरह से हुकूमत कहां किस तरह से उन एक्सपेंडिचर्स को मैनेज कर सकती थी? क्योंकि कुछ तो हमने मेजर्स देखे थे इनिशियली
جب فیول پرائسز بڑھائی تھی تو کچھ وزیر اعظم نے میجرز لیے تھے، لیکن کہا یہ جا رہا تھا کہ وہ آپٹکس کے لیے زیادہ ہیں لیکن اس سے اثر اتنا نہیں پڑے گا. آپ کے نظر میں کیا تجاویز ایسی ہو سکتی ہیں یا کیا چیزیں حکومت کو کرنی چاہیے تھیں اس بحران سے نمٹنے کے لیے جس سے کچھ بہتری ہوتی؟ دیکھیں، وفاق کا سب سے بڑا جو خرچہ ہوتا ہے نا، جو 62% پیسہ وفاق جو ٹیکس میں آپ کے اور مجھ سے لیتی ہے وہ دے دیتی ہے صوبوں کو. تو NFC جی 10 سال سے میں گزارش کر رہا ہوں کہ NFC کو جب تک آپ نہیں دیکھیں گے، جب تک آپ اس کو ریویو نہیں کریں گے، آپ ٹوٹل ملک کو اچھی سمت میں نہیں جا سکیں گے. آپ ملک کی جو غربت ہے، ملک جو دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ جانا یا اپنے آپ سے پیچھے رہ جانا، وہ جب سے ہماری شروع ہوئی ہے، جب 2010 میں آپ نے یہ NFC کیا تھا اور 2005 سے آپ NFC کے پیسے زیادہ دے رہے ہیں، اور اس سے نہ آپ کو صوبوں میں کوئی تعلیم اچھی ہوئی ہے نہ کوئی صحت اچھی. لیکن مسئلہ یہ تھا مفتاح صاحب کہ اس وقت بھی جو شیئر زیادہ تھا وہ پنجاب کی جانب سے دیا گیا تھا، اس وقت شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ صوبے اس پہ تیار نہیں ہے نا، صوبے اس پہ تیار نہیں ہے، وہ اپنے ریزرویشنز دیتے ہیں، پیپلز پارٹی کے اپنے اس پہ ایشوز ہیں، KP کے الگ ایشوز ہیں اس پہ. بھائی میری بات سنیں، 4 میں سے 3 صوبے تو اس حکومت کے ہیں نا، اور اس کے بعد ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ جب حکومت پاکستان یا اس کے قریب میں رہنے والے اور شخص، اس کے قریب شہروں میں رہنے والے اور شخص چاہتے ہیں تو 26 اور 27ویں ترمیم بھی ہو جاتی ہے. خاور گمن جتنا بھی منع کرے ترامیم ہو جاتی ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر ہم نے اس ملک کو ٹھیک کرنا ہے تو کرنا ضروری ہے. آپ نہ کریں، 2 سال بعد کریں، 5 سال بعد کریں، 5 سال تک اور غریب ہوتے رہیں گے. چودھری صاحب نمبر 1. جی آپ بات کر لیں. سوال پوچھ ہی لیا آپ نے. تو دوسری گزارش یہ ہے کہ دیکھیں ہم PSDP میں 4000 ارب روپیہ وفاق اور صوبے کے ملا کے خرچ کر رہے ہیں. 4000 ارب روپیہ، 1000 ارب روپیہ تو ہم صرف وفاق کا PSDP کر رہے ہیں. ادھر ہم نے 8000 ارب روپے کا تو تھرو فارورڈ کر رکھا ہے. مجھے بتائیں کہ یہ کیوں ہم کرتے ہیں کہ PSDP آج بھی وفاق کا آپ کو ملے گا، جس کے اندر آپ کو بتایا جائے گا کہ کراچی کے ڈسٹرکٹ ایسٹ کی UC 14 کی گلی نمبر 4 کے اندر آپ تیسری سے گٹر بنا دیں. یار خدا کا خوف کرو، آپ PSDP جو ہے وہ 500 ارب روپیہ کم کرو. اس وقت آپ کے پاس پیسہ نہیں ہے. یہاں آپ 60% ٹیکس لے رہے ہیں کمپنیوں سے، 40% ٹیکس نوکری پیشہ لوگوں سے لے رہے ہیں. آپ 100 اور 10 روپے آپ ٹیکس لے رہے ہیں ہر لیٹر آف پیٹرول پہ. تو اس وقت کیا آپ کم نہیں کر سکتے تھوڑی سی PSDP کو؟ کیا یہ جو 43 ارب روپے ابھی آپ نے MN حضرات کو دیا ہے 25 کروڑ روپے، وہ ضروری تھا؟ اسی لیے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو شہباز صاحب کہتے تھے نا، یہ دکھاوے کے لیے تھا، یہ آپٹکس کے لیے تھا، کیونکہ ہمیں تو نہیں بتایا. ہمیں کہا 50% گاڑیاں ہم روک دیں گے. وہی 50% گاڑیاں روک دو گے، کہاں سے اتنی گاڑیاں ایکسٹرا آ گئی کہ تم روک سکتے ہو؟ اور اگر 50% گاڑیاں ایکسٹرا تھی تو اتنی ایکسٹرا گاڑیاں کیوں تھی؟ اور دوسری طرف آپ کو پتا ہے کہ 800 لیٹر آپ دیتے ہیں گورنمنٹ افسروں کو گاڑیوں پیٹرول. آپ کو یہ پتا ہے کہ ہر DC کے پاس، ہر AC کے پاس آپ جا کے دیکھ لیجیے صوبوں کے اندر کہ ان کے دفتر کیسے ہیں. کسی وفاق کے وزیر کا ایسا دفتر نہیں ہوتا جتنا کہ DC اور ACs کے دفتر ہوتے ہیں. صوبوں کے پاس وافر پیسہ ہے، کبھی ہم 60 پیجوں کے سپلیمنٹ نکالتے ہیں، کبھی ہم پتہ نہیں کیا کر رہے ہیں. لیکن جو ان کے بھی کام کرنے کے ہیں، جو اسکولیں ہیں، جو ہسپتال ہیں، وہ تو چلا نہیں سکتے. توسا کے اندر آپ نے 331 بچوں کو تو HIV سے انفیکٹ کر دیا. وہاں پہ آپ یوز نیڈلز استعمال کر رہے ہیں اور باتیں بڑی بڑی کرتے ہیں سب. نہیں سر، دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں KP کے اندر. آپ کو نظر ہی نہیں آتا. چوہدری صاحب آپ اپنا کچھ انپٹ دینا چاہیں؟ چوہدری صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے مفتاح صاحب یہ فرما دیں کہ جہاں ایکسپورٹیبل سرپلس نہ پیدا ہو، آپ ایکسپورٹ نہ بڑھائیں تو آپ کی اکانومی کس طرح بہتر ہو سکتی ہے. اس کے بعد اگر آپ لیبر انٹینسو بڑے پیمانے پر پروجیکٹس نہ کریں جدھر لوگوں کو اسکلڈ اور انسکلڈ لیبر کو بڑے پیمانے پر لاکھوں کروڑوں لوگوں کو نوکریاں ملیں، بڑے بڑے منصوبے شروع نہ ہوں، وہ بھی نہیں کر رہے، پھر لوگوں کی آمدنی نہیں بڑھ رہی، ان کی قوت خرید نہیں بڑھ رہی، اور وہاں مارکیٹ میں بہت زیادہ پیداوار نہیں آ رہی، مارکیٹوں میں ابنڈنس نہ ہو، تو مہنگائی کیسے قابو؟ مجھے کون سا انڈیکیٹر آپ بتا سکتے ہیں کہ یہ بھی غلط، یہ بھی غلط، یہ بھی، لیکن یہ کمال کام ہو گیا ہے کہ اس وقت لوگوں کی آمدنی جو ہے UK اور آسٹریلیا اور اس سے بھی زیادہ بڑھ گئی ہے. بھائی لوگوں کا بیڑا غرق ہو گیا ہے، ان کی 2 وقت روٹی پوری نہیں ہو رہی. اور آج آپ نے عجیب و غریب سوالوں کا ایک سلسلہ شروع کیا ہے. نہ یہ میرا خیال ہے اس کی ضرورت تھی نہ لینی، لیکن ٹھیک ہے مفتاح صاحب جو جواب دینا چاہے. مجھے تو نہ سوال سے اور نہ جواب سے کوئی غرض ہے. مجھے اس سوال کا جواب دے دیں کہ کوئی ایسا طریقہ ہے کہ اکانومی جس سے ہم گیج کریں اور آپ کو لگے کہ یہ انڈیکیٹر بہت اچھا جا رہا ہے.
سر دیکھیں زیادہ تر انڈیکیٹرز جو ہیں وہ پاکستان کے منفی ہیں. جو مین انڈیکیٹر ہوتا ہے پر کیپٹا جی ڈی پی یعنی کہ فی کا انکم وہ کم ہو رہی ہے پاکستان میں, وہ 4 سال 10 سال سے کم ہو رہی ہے. آپ کی یہ جو بات درست ہے ایک دم 100% کہ اگر برآمدات نہیں بڑھیں گی, ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی تو, اور ریمیٹنس بھی اب تو بڑھنا مشکل ہو گئی ہیں, تو پھر ملک قرضوں پہ ہی چلے گا نا. تو ہم تو قرضوں کی خوشی مناتے ہیں, ایک ملک کو دینے کے لیے دوسرے ملک کے لیتے ہیں, پھر ہم اس پہ خوشی منا لیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ ٹوپیاں گھما رہے ہیں کہ فلاں آدمی سے لے کے فلاں کو دے دو, فلاں سے لے کے فلاں کو دے دو. ملک کوئی پیداوار نہیں کر رہا. اور یہ جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ایسے ایسے مشکل ہو رہی ہے. پاکستان کی اللہ کی مہربانی سے آج بڑی دنیا میں عزت ہے, اور اس کو ہم کو کنورٹ کرنا چاہیے ان اکنامک ریلیشن شپس وچ انکریزز دی آؤٹ پٹ آف پاکستانیز. لیکن اگر آپ کی بجلی سب سے مہنگی ہوگی خطے میں, گیس سب سے مہنگی ہوگی, تو آپ کی آمدن کیسے, آپ کی آؤٹ پٹ کیسے بڑھے گی؟ یہاں پہ کوئی انڈسٹری کیسے لگائے گا جب آپ 50 سال میں کم ترین سطح پہ ایف ڈی آئی لے کر آئیں گے, 20 سال میں کم ترین زیادہ تر ہائیسٹ ترین سطح پہ آپ کی ان امپلائمنٹ ہوگی, آپ کی پاورٹی ہر سال بڑھ رہی ہوگی, تو کہاں سے ترقی آئے گی؟ تو یہ بات آپ کی درست ہے. اور جو چیز ہماری کرنے والی ہیں بیسک ریفارمز وہ ہم نہیں کر رہے, وہ جس دن کر لیں گے انشاءاللہ آگے بڑھ جائیں گے. لیکن ایک چیز یہ ہے کہ جسٹ اے کامنٹ کہ مفتا صاحب, یہ جو ویسے ہم جی ڈی پی کے چھتری تلے ساری چیزیں کو کور کر دیتے ہیں, لیکن اس کے علاوہ سی پی آئی سے لے کے یہ ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکس, یہ بھی ایک فارمولا ہوتا ہے نا جج کرنے کا کہ عوام کس حد تک آگے بڑھ رہے ہیں یا کیا ترقی کر رہے ہیں. اس پہ کسی کی توجہ کیوں نہیں ہوتی؟ گورنمنٹ بھی اس کو مطلب اس پہ صرف نظر سے کام لیتی ہے. بریک کا کہہ رہے ہیں, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ایک پوائنٹ آف پرسنل جو ہے نا کلیریفیکیشن. وہ اکثر پروگرام کے اندر نا حسن ایوب صاحب میرے اوپر اچوئی صاحب کے اوپر نا یہ پیار محبت کرتے رہتے ہیں کہ جی ہماری پی ٹی آئی سے محبت اینڈ آل دیٹ. آپ نے ان کی باتوں کو زیادہ سیریس نہیں لینا. اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں کہ دیکھیں, آپ کو پتا ہے کہ پی ٹی آئی کے یہ وہاں پہ رجسٹرڈ کارکن اور وہاں پہ درخواستیں, اور یہ وہ کارکن ہے اور پی ٹی آئی کے بڑے جنرس کارکن رہے ہیں. آپ کو پتا ہے زندگی میں کبھی انکار نہیں کیا, وہ غلطی یار میں باتوں میں سن لو, میں کب کیا غلطی, لاکھوں روپے انہوں نے پی ٹی آئی کے اوپر خرچ کیے ہوئے ہیں. تو پی ٹی آئی کہیں پہ ناکام ہوتی ہے تو ان کے دل کو وہ ہے نا وہ 900 ارب روپے پریشانی ہو گیا, تکلیف ہوتی ہے, محنت کی ہوئی ہے. 900 ارب روپے کا ہم جی پی کے اوپر بھی رکھیں گے, اس پہ ہم کریں گے. 200 ارب کا مقروض صوبہ جی, پہلی محبت ہے ان کی پی ٹی آئی, لہٰذا آپ نے نہیں میں پریشان, وہ کہتے ہیں آنکھاں تین دسنامہ نوں, تو یہ ان کا بس سنتے رہا کریں, کوئی مسئلہ نہ ہم نے پریشان ہونا ہے اور نہ ہم نے گھبرانا ہے. مفتا صاحب ویسے یو اگری ود دس تھنگ نا, جو میں یہ کامنٹ کیا تھا میں نے ایس ڈی آئی سے متعلق, میں کر لوں جی سر. نہیں تو آپ یہ بھی ذرا مجھے پتا کر دیں مفتا صاحب سے کہ پاکستان کی کتنی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اور ٹیکسٹائل انڈسٹری اور کتنی پاکستان میں مینوفیکچرنگ بند ہو چکی ہے. وہ خود کہہ رہے ہیں 50% ہماری انڈسٹری بند ہو چکی ہے اور باقی بھی دم توڑ رہی ہے. ٹھیک ہے, بات کریں گے سر. بریک کا وقت ہو گیا جی, بریک کے بعد حاضر ہو. بریک کے بعد پروگرام میں خیر مقدم. اچھا, ہم نے وہ بات کرنی تھی سولر مسئلے کے حوالے سے, وہ جو سن لائٹ ٹیکس کی چکر تھا یا فیس تھی, لیکن مفتا صاحب میں نے ایک اپنا وہ آپ کے سامنے ایک چیز رکھی تھی, پوائنٹ رکھا تھا, وہ انسان کی اور خاص طور پر عوام کی فلاح کو جانچنے کا صرف جی ڈی پی سے ہٹ کے جو فارمولے, اس پہ آپ کی رائے, اور دوسرا چودھری صاحب جو فرما رہے تھے پلیز. دیکھیے پاکستان میں جو میرے خیال سے 18 سے لے کر 23 تک یا 19 سے لے کے 23 تک 4 سال میں پاکستان 6 پلیسز پیچھے چلا گیا. 169 نمبر پہ ہے ایچ ڈی آئی کے اندر, اور ایچ ڈی آئی 3 چیزیں میجر کرتی ہے, ایجوکیشن, ہیلتھ اور انکم پر. بالکل ایسے تو اس کے 3 ملا کر, اور اس کے برعکس سری لنکا آگے بڑھ گیا, ہم سے کافی آگے ہے, ہندوستان بھی ہم سے آگے ہے, بنگلہ دیش بھی ہم سے آگے ہے, اور نہ صرف آگے ہے بلکہ وہ مزید بہتر ہو رہے ہیں, ہم مزید جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہماری سمت بری ہے, اور ہماری جو ایچ ڈی آئی ہے نا وہ سب سہارن افریقہ کے اچھے ممالک میں نہیں آتی ہے, ان کے ایوریج ممالک میں آتی ہے. اور اگر آپ ہماری انفنٹ مورٹیلٹی دیکھیں کہ نیو نیٹل مورٹیلٹی دیکھیں تو دنیا میں لسوتو کے ساتھ نمبر 2 ہم چل رہے ہوتے ہیں, ساؤتھ سوڈان سے برے چل رہے ہوتے ہیں, انفنٹ مورٹیلٹی بھی ہم بہت برے ہیں. اور اس کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں کہ کراچی, لاہور, اسلام آباد کی اگر آپ ایریاز کی انفنٹ مورٹیلٹی دیکھ لیں تو وہاں اچھی ہوتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آواران اور رحیم یار خان اور 4 سدے میں تو بہت ہی برا حال ہوتا ہوگا. سو ظاہر ہے کہ یہ ملک جو ہے نا وہ ایک طاقتور طبقوں کے لیے بہت اچھا چلتا ہے,
जिनके घरों में नौकर होते हैं, जिनके घरों में एसी लगे होते हैं वगैरह वगैरह, जिनके पास बड़ी गाड़ियां होती हैं, लेकिन जो आम बेचारा पाकिस्तानी है उसके खिलाफ फैसला होता है, चाहे वो चीनी का फैसला हो, चाहे वो पेट्रोलियम का फैसला हो, डीजल का फैसला हो। आप देखें डीजल पे मैंने कितनी 1 महीना में चिल्लाया, उसके बाद जाके हुकूमत ने अल्हम्दुलिल्लाह फार्मूला चेंज किया। और पहले मेरे फार्मूले के ऊपर हंसते थे कि मिर्जा ने खुद क्यों नहीं कर दिया, जबकि इनको पता था कि वो फार्मूला उस वक्त ठीक था, अब गलत हो गया। इसी तरह आप देखें कि जब भी अब ताकतवर तबके का मुकाबला होता है, फर्टिलाइजर की गैस देख लें, आज हम दुनिया में सस्ती तरीन फर्टिलाइजर की गैस देते हैं, जबकि फर्टिलाइजर की कंपनियों को, जिनके हर जो प्राइवेट सेक्टर की कंपनियां हैं, इनके हर मालिक के पास एक जहाज नहीं 2-2, 3-3 जहाज होते हैं, लेकिन हम उनको सस्ती गैस देते हैं, डायरेक्ट किसान को वो नहीं करते। सो ये पाकिस्तान के अंदर हमको अपनी सोच बदलनी पड़ेगी कि हम किस तरह गवर्नेंस करें, किस तरह पॉलिसी करें। बात है उसी वक्त बढ़ा लेंगे जो जब से फरमा रहे हैं चौधरी साहब, हम एक्सपोर्ट्स भी उसी वक्त बढ़ा लेंगे जब अपनी सोच बदल लेंगे, थोड़े से हुकूमत के अखराजात कम कर लेना। मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि 1000-1500 अरब रुपए से अगर आप ये वफाक के और हुकूमत के लिए 30,000 अरब रुपए खर्च करते हैं, इसमें से 20% नहीं 10% बचा लें तो 3,000 अरब बच रहा है, 5% बचा लें 1500 अरब बचा लें, आप नौकरी पेशा लोगों को टैक्स कम कर सकते हैं। जिस मुल्क में 50,000 रुपए चलाने वाले मोटरसाइकिलिस्ट को आप रोज का 125 रुपया पेट्रोल पर टैक्स ले रहे हैं और उसकी इनकम पर टैक्स ले रहे हैं, लेकिन 1000 एकड़ की ज़रई अराजी वाले जिम्मेदार से टैक्स नहीं ले रहे हो, उस मुल्क में जस्टिस तो अच्छे नहीं है। मिफ्ता इस्माइल साहब माजरत के साथ जमींदार के ऊपर तो टैक्स जो है ना वो मेरे ख्याल मुताबिक ऑलरेडी इतना बोझ है। अब जरा इस पे आ जाएं। जी आ जाएं जी। ये मिफ्ता साहब, ये जो अभी एक सजेशन है, ये 25 किलोवाट से कम सोलर सार्फिन के लिए फीस और लाइसेंस की जरूरत नहीं है, अभी तजवीज जाहिर है कि इस हवाले से सिफारिश की गई है। ये आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है इस हवाले से कि ये क्या मतलब ये करने की जरूरत क्यों पेश आई थी और अब इसको रिकंसिडर कर रहे हैं, तो आपकी नजर में क्या इसका वे आउट हो सकता था बेहतर? इसमें थोड़ा सा मैं ऐड कर दूं मिफ्ता भाई, वो ये कि पहले लोगों को आपने इनकरेज किया, मेरे ख्याल में हुकूमत को लेटर ऑफ थैंक्स लिखना चाहिए था हर उस बंदे को जिसने घर के अंदर सोलर लगाया हुआ है, क्योंकि जितना तेल महंगा हुआ है, लोड शेडिंग ने मत मार देनी थी, ऑलरेडी मारी हुई है। ये एक बफर, एक हमें जो शॉक एब्जॉर्बर के तौर पर लोग सामने आए और लोगों की वजह से सारा कुछ हुआ। अब ये लोगों को ये कह रहे हैं कि आप बैटरीज के ऊपर जाएं, ये बिजली पैदा कर रहे हैं, खुद अपने पास रखें। तो ये मतलब हमेशा हम पहले एक गलत सही साइड पे जाके फिर वापस फिर से आगे, ये हो क्या रहा है मेहता साहब? इसकी पॉलिटिकल इकोनॉमी समझे। आपको जब दोपहर को हुकूमत बिजली बेचती है ना, वो 47 रुपए 20 पैसे की होती है, उसके ऊपर वो 18% सेल टैक्स लगाती है, आपको 55 रुपए की होती है। फिर सूबा भी अपना टैक्स लगाता है, फिर थोड़े से सरचार्ज होते हैं, 3 रुपए 23 पैसे हम सर्कुलर डेट के लिए चार्ज करते हैं। आपको 60 रुपए की बिजली हम दे रहे हैं दोपहर को, हुकूमत दे रही है, ठीक। उसमें खावर गुमन साहब या हसन अयूब साहब कह रहे हैं नहीं मैं तो अपने घर पे वो लगा लूंगा चाइनीज पैनल्स, तो मुझे मिल जाएगी 15 रुपए की बिजली। तो वो जो ब्यूरोक्रेट बैठे हैं ना बाबू, उनको लगता है कि यार इसको 45 रुपए एक यूनिट की सस्ते क्यों मिल रहे हैं, तो अगर ये 15 रुपए की बिजली बना लेगा तो मेरी 60 रुपए की दुकान कौन चले, कैसे चलेगी। वो सोच नहीं है कि मैं 60 रुपए से बिजली सस्ती कर दूं, ये सोच नहीं है कि मैं थोड़ी सी चोरी कम कर दूं, मैं ये सोच नहीं है कि मैं थोड़ी सी लाइन लॉसेस कम कर दूं। सोच ये है कि कहीं से मैं खावर गुमन को और हसन अयूब को जो है वो 60 रुपए की बिजली बेचूं, और अगर वो नहीं बेच रहा है तो मैं कहीं से टैक्स लगा दूं। आप देखेंगे 2-3 साल से हुकूमत की कोशिश ये, ब्यूरोक्रेसी की कोशिश ये है कि कहीं से सोलर वाले को फंसा ले, कभी नेट मीटरिंग, कभी नेट बिलिंग, क्रॉस बिलिंग, कभी यहां पे पैसे कर दिए, कभी वहां पैसे कर दिए, और फिर क्या होता है कि जब हम लोग पुश बैक करते हैं तो पीछे हट जाते हैं। यार या तो मुकाबले में आके लड़ लो, लेकिन वो शहबाज साहब जो क्योंकि खौफजदा हर वक्त रहते हैं ना, तो फिर वो पीछे भी फौरन हट जाते हैं, लेकिन वो उस चीज से बाज नहीं आते कि वो बस वो मतलब वो चिलमन के पीछे चुपते हैं, जो सामने आते भी नहीं, पूरे चुपते भी नहीं, सामने आते। मतलब ये बार बार ये एक समझ लीजिए कि हमला करते हैं, उसके बाद जब पुशबैक आता है तो पीछे हट जाते हैं। अच्छा, वो पलटना झपटना जिससे वो बताया था अफरीदी साहब ने, लपटना पलटना, हाँ, मतलब इससे ये ब्यूरोक्रेसी से बाज नहीं आती है कि कुछ करके सोलर वालों से, क्योंकि देखें सच्चाई ये है कि सोलर जिनके घरों में लगा होता है वो थोड़े से अब पैसे वाले होते हैं, पाकिस्तानी, ठीक जरूरत होती है। चलें जी, क्योंकि गरीब तरीन जो लोग हैं ना उनको तो आप सस्ती बिजली दे रहे हैं 13 रुपए की, तो जो आप जिसको 60 रुपए की महंगी बिजली दे रहे हैं वो बेचारा अपनी कोई दूसरा रास्ता करता है, वो पीछे से हटाएगा। चलें ठीक है, थैंक यू सो मच जनता इस्माइल साहब, और बाकी जी प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। अगर टाइम होता तो मिर्जा साहब तो जरूर पूछते कि उन्होंने कहा था कि शहबाज शरीफ साहब के साथ मुल्क की इकोनॉमी आगे नहीं बढ़ सकती, तो कैसे बढ़ेगी? तो नून लीग के अंदर कौन हो सकता है वापस, बड़े कायद वापस आ जाए हमारे नवाज शरीफ साहब। चलें जी, प्रोग्राम से फिलहाल इतना ही। अशफाक इसाक सती को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।